کو سنورنے کی ضرورت کیا ہے اب آدمی آ رہی مجھے اوہ زندہ باد پاکستان زندہ باد آج تو آپ آزاد ہیں ذرا محبت سے کام لیں اچھی صورت کو سنورنے کی ضرورت کیا ہے سادگی میں بھی قیامت کی ادا ہوتی ہے تم جو آ جاتے ہو مسجد میں ادا کرنے نماز تم کو معلوم نہیں کتنوں کی قضا ہوتی یہ جو دیوانے سے دو چار نظر آتے ہیں ان میں کچھ صاحب اسرار نظر آتے ہیں تیری محفل کا بھرم رکھتے ہیں سو جاتے ہیں ورنہ یہ لوگ تو بیدار نظر آتے ہیں میرے دامن میں تو کانٹوں کی سوا کچھ بھی نہیں ہمیں زندہ رہنے دو او سبحان اللہ پاک
हमें जिंदा रहने दो।